बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आप सबकी नई मापा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, काफ़ी सारे जिस तरह ब्यूटी से रिलेटेड मेरे पास क्वेश्चंस आते हैं, रिक्वेस्ट आती हैं और कुछ हेल्थ से रिलेटेड आती हैं, कुछ इस तरह आती हैं कि कोई भी आपका प्रॉब्लम है, मुख्तलिफ़ तरह के क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन जिस तरह पहले मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ कि मैं काफ़ी सारे आप लोगों के मसाइल सुन के तो उनका एक ही सलूशन निकालने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि हर सवाल पे हर रेमेडी नहीं बनाई जा सकती, क्योंकि जब हम सम अप करते हैं तो बहुत लोगों के एक जैसे ही सवालात होते हैं। ठीक है, तो आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने लगी या जो मैं आज आप लोगों को एक रेमेडी देने लगी हूँ, वो बहुत ही आसान सस्ती, जिस तरह आप लोगों को पता है नईमा आपा का नाम जब जहन में आता होगा तो आप लोग यकीनन समझ जाते होंगे कि आपा ने हमें किचन से ही, किचन गार्डन से ही और या कोई सस्ता सा टोटका या सस्ती सी रेमेडी ही देनी है। तो आज भी बिल्कुल उसी तरह आप लोगों की उम्मीदों पे, जिस तरह आप लोग सोचते हैं कि सस्ता सा काम होगा, तो बिल्कुल उसी तरीके से है, लेकिन हेल्थ का ज़ामिन है। आपको ब्लड प्रेशर है, आपको शुगर है, आपको आयरन की कमी है, या आपकी स्किन ख़राब हो रही है, आपकी स्किन डबल टोन हो रही है, आपको हेयर फॉल है, या खुदा ना खास्ता आपको एनीमिया है, जिसको कहते हैं ना कि खून की बहुत ज़्यादा कमी हो जाना, इन सारी चीज़ों पे ये जो रेमेडी है ये बहुत अच्छा काम करेगी। और अगर आपको मैदे के जितने भी मसाइल हैं, आपको चाहे फैटी लीवर है, मैं हर चीज़ जिसका भी नाम लूँगी, हेड टू टो, ठीक है, सर के बालों से लेके आपके पाँव के नाखून तक जितने भी मसाइल हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इस रेमेडी में सब का सलूशन मौजूद है और बहुत ही आसान और सस्ती सी, और आपके किचन के अंदर मौजूद, आपके घर के अंदर मौजूद, हर घर में मौजूद होती है। अगर लेट से किसी के घर में ना भी हो तो बड़ी सस्ती सी बाज़ार से मिल जाएगी, आप लोगों ने ले आनी है। तो इस सारे मैंने आप लोगों को जो मसाइल हैं वो सब बता दिए हैं, और अब इस रेमेडी की तरफ आती हूँ और उन चीज़ों के सलूशन की तरफ आते हैं कि वो हमने करना कैसे है। अच्छा, आज फिर मैं इन चीज़ों के बारे में आपको बताने लगी हूँ और इस रेमेडी के बारे में आप लोगों ने इसको करना किस तरीके से है। अमूमन आप लोगों के जहन में आता है जब मैं कोई इस तरह की चीज़ें बताती हूँ कि आपा ने हमें कहवा बताना है, या इसका कोई इस तरह की कोई आप कह सकते हैं कि पाउडर फॉर्म में, नहीं, आज ऐसा कुछ भी नहीं करना आपने। बहुत आसान, सस्ता तरीन इलाज है। करना क्या है, आइए हम देखते हैं। ये आप लोगों ने लेना है एक गिलास सादा, ठीक है, खाली। इसके अंदर आपने डाल लेना है सादा पानी जो हम पीते हैं नॉर्मल घर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ा करें, ठीक है। ये हो गया एक गिलास पानी। इसके अंदर आप लोगों ने डालनी है 1/4 चम्मच सौंफ, ठीक है। तकरीबन 3 से 4 दाने हमने डालने हैं लौंग, 3 लौंग। उसके बाद ये है खुश्क आंवला। आंवला सुपर फूड है, रिच सोर्स ऑफ विटामिन सी है। आप जब मौसम आता है इसका तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया करें आंवले का मुरब्बा इस्तेमाल करें ज़िंदगी में। ये दिल को तक़वियत देता है, आपके है पूरे स्टमक को ठीक करता है। इसकी मैं जितनी भी तारीफ़ करूँ कम है, इसके ऊपर पूरा एक प्रोग्राम हम कर सकते हैं। तो ये कैल्शियम के लिए बेहतरीन सोर्स है। चाहे अगर फ्रेश है तो बहुत ही अच्छा है, वरना ड्राई फॉर्म में तो हर जगह अवेलेबल है। आपने इस तरह के 4 पीस डालने, एक आंवला आपका वो हो जाएगा, ठीक है। 3 और ये हो गए हैं 4, सही है। उसके बाद आपने दारचीनी का टुकड़ा डालना। दारचीनी ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करती है, शुगर को भी कंट्रोल करती है। ये आपके मैदे के सारे जो आपके मर्ज़ हैं उनको उनका सलूशन है इसके अंदर, और वैसे भी स्मार्ट होने में, खूबसूरत होने में इसका बहुत अहम रोल है, ठीक है। ये मैं अक्सर अपनी रेमेडीज़ में, अपनी प्रोडक्ट में बहुत यूज़ करती हूँ इसको, ठीक है। इतना सा एक टुकड़ा आपने डालना है दारचीनी का। ये आप लोगों ने करना ये है, इसको इस तरीके से मिक्स करके रात भर, ठीक है। ये देखिए खूबसूरत, देखिए कितना नज़र आ रहा है। जितना ये खूबसूरत नज़र आ रहा है आपकी हेल्थ को, आपके फेस को, आपकी बॉडी को उतना ही खूबसूरत बना देगा, ठीक है। आप लोगों ने इसको करना ये है कि रात भर कवर करके रख देना है। कोई बॉयल नहीं करना इसको, कोई कहवा नहीं बनाना, कोई चीज़ ऐसी नहीं करनी। बस आपने सिंपल इसको रख देना है, ओवरनाइट ये पड़ा रहे ढक के। सुबह उठ के आपने ये करना है कि ये सौंफ और ये जो चीज़ें इसके अंदर मैंने डाली ये सारी नीचे बैठ जाएंगी। इसके बाद अगर आप मैदे के मरीज नहीं हैं, अगर आपको एसिडिटी नहीं है, अगर आपकी मैदे पे वरम नहीं है, स्वेलिंग जिसको हम बोलते हैं, स्वेलिंग नहीं है। स्वेलिंग जब होती है तो आप लोगों को पता चल जाता है कि भारीपन फील होता है।
اگر یہ معاملات نہیں ہیں تو پھر آپ لوگوں نے اس کے اندر لیمن کے فیو ڈراپس، تھوڑے سے ڈراپس آپ نے ڈال کے اس کو مکس کر لینا. میں ڈال کے دکھا بھی دیتی ہوں آپ لوگوں کو اس طریقے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں چند قطرے آپ نے لیمن کے ڈالے، اور دوسرا ساتھ میں آپ لوگوں نے ڈالنا ہے 1 چمچ عرق گلاب. وہ صبح ڈالنا ہے، مارننگ میں، رات کو ڈالنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عرق گلاب جو ہے وہ معدے کا بہت بڑا ڈاکٹر ہے. آپ کی دوسرا یہ کہ آپ کی سانسیں مہکیں گی، آپ کے منہ سے خوشبو آئے گی. آپ کو جب آپ بات کریں گے، بادیان جو ہے ایک ایسا ہے کہ بادیان آپ کے معدے کا ڈاکٹر کہلاتا ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ جب آپ اس کے اندر عرق گلاب ڈالیں گے تو جب آپ بات کریں گے آپ کو ڈکار آئے گی، تو وہ بھی خوشبو سے بھری ہوئی ہوگی، تو آپ کو محفل میں بیٹھنے سے بھی اریٹیشن نہیں ہوگی، اور خود بھی آپ کی سانسیں مہکیں گی. آپ لوگوں نے کرنا اس طریقے سے اس کو مکس کرنا ہے. شفا من جانب اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے ایسے تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو پینا ہے. اس کو کوئی بوائل نہیں کرنا آپ نے، کوئی پکانا نہیں ہے اس کو، سمپل اسی طریقے سے. سر میں آپ لوگوں کو پی کے دکھا دیتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتنا ریفریشنگ ہے، اتنا اچھا اس کا ٹیسٹ ہے. یہ ارجنٹ ہے ٹھیک ہے. لیکن جب آپ اس کو اوور نائٹ رکھیں گے تو آپ کے دیکھیں سب سے زیادہ جہاں سے ہمارے مسائل سٹارٹ ہوتے ہیں وہ ہے ہمارا اسٹمک. جس کا معدہ خراب ہے، میں کہتی ہوں اس کی پوری صحت خراب ہے، اس کی پوری باڈی ڈیمیج ہے، کیونکہ وہاں سے ابتدا ہو جاتی ہے. یہ معدے کو تقویت دے گا، اس کی سویلنگ کو ختم کرے گا. کیونکہ جب معدہ زیادہ آپ کا خراب ہو، تو میں ویسے بھی آپ لوگوں کو میں بتاتی رہتی ہوں کہ آپ پوری ریمیڈی کو، پوری ویڈیو کو غور سے دیکھا کریں. میرے ذہن میں آ گیا 3 عرق ہوتے ہیں، عرق بادیان، سونف کا عرق ہوتا ہے، عرق گلاب کا عرق. یہ دونوں چیزیں میں نے اس کے اندر شامل کر دی ہیں کیونکہ بادیان کا عرق اس کے اندر رات بھر نکل آئے گا. تیسرا ہے عرق مکو اور ایک عرق کاسنی. یہ تینوں برابر مقدار میں اگر آپ لیتے ہیں تو جتنا مرضی آپ کے معدے میں ورم ہے، درد ہے، سویلنگ ہے، کچھ بھی ہے، انشاءاللہ یہ پرابلم سالو ہو جائے گی. تو آپ لوگوں نے انفلیمیشن کو ایکچولی ختم کرتا ہے. وہ جو مکو کا عرق ہے نا، وہ انفلیمیشن کو آپ کہیں کہ باڈی کے اندر سے بالکل سک کر لیتا ہے. عرق گلاب بھی یہی طاقت رکھتا ہے. عرق گلاب ویسے ہی آپ کی تقویت دیتا ہے، دل کو تقویت دیتا ہے. عرق گلاب پی کے آپ کو ویسے ہی بہت کیا کہتے ہیں کہ ریفریشنگ فیل ہوتا ہے. تو آپ لوگوں نے اس کو اب کرنا کس طریقے سے، ساتھ میں میں یہ بھی بات مینشن کر دوں کہ اس کے جو بہترین رزلٹ میرے سامنے آئے تھے، ان کے اندر جن بچیوں کے فیس پہ ایکنی تھی، پری میچور ایکنی اس کو بولتے ہیں نا، جس کا کہ ایج کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہوتا، موسم کے ساتھ بھی نہیں ہوتا، انفیکشنز جس کو بول لیتے ہیں آپ، یا کچھ کھانے پینے سے، ڈرٹ پولوشن کی وجہ سے جو اچانک سے ایکنی اپیئر ہو جاتی، وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. اگر آپ کو ویسے آپ کی ایکنی پرون سکن ہے تو اس کا بھی بہت بڑا علاج ہے. ویسے اگر آپ اس کو کنٹینیو یوز کرتے ہیں، 15-20 دن استعمال کریں، 1 ہفتے کا گیپ دیں، پھر آپ 10-15 دن استعمال کریں، تو آپ کے آنکھوں کے گرد جو ہلکے ہوتے ہیں وہ بھی، کیونکہ آپ کے بلڈ کو پیوریفائی کرے گی، صاف کرے گی، بلڈ کے اندر سے جتنے فاضل مادے سب کو خارج کرے گی. آپ اس کو آزما کے دیکھیں، اور آپ نے 15-20 دن کے گیپ کے بعد 15-20 دن کے بعد 1 ہفتے کا گیپ دینا، پھر اس کو اسی طریقے سے لے کے نہار منہ لینا ہے. یہ ایسا ایک ٹوٹکا، ایک ایسی ریسرچ، ایک ایسی ریمیڈی آپ لوگوں کے ساتھ میں لے کے آئی تھی جو میں نے شیئر کی ہے کہ یہ آپ لوگوں کی زندگی بدل دے گی. عمر کوئی بھی ہو، بچے ہوں، بڑے ہوں، جو بھی ہوں، اڈلٹس ہوں، جن کو جو مسئلہ ہو، شوگر کے مریض ہیں، جیسا میں نے پہلے مینشن کیا، معدے کے مریض ہیں، جو بھی آپ کو پرابلم ہے، آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں. ہاں اگر موسم چینج ہو جائے، آپ میری ریمیڈی بعد میں دیکھیں، سردیاں آ گئیں تو پھر آپ اس کو ایک جوش دلوا سکتے ہیں، ایز جس طرح کہتے ہیں قہوے کی طرح استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، میں اس بات کو اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جہاں آپ کا میرے اس پیج کے اوپر یا اس چینل کے اوپر جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، وہاں صحت اور خوبصورتی دونوں کو ایک پیج پہ جمع کیا جاتا ہے. کیونکہ میں بات کرتی ہوں کہ جب آپ کا انٹرنل خوبصورت ہے، اچھا ہے، ہیلدی ہے، تو آپ کی جو یہ سرفیس نظر آ رہی ہے یہ یقینی خوبصورت ہوگی. آپ لوگوں کو کوئی ٹینشن ہوگی، تو اس لیے اپنا انٹرنل ضرور اچھا رکھا کریں. اگر آپ کا گٹ کلین ہے تو آپ کا فیس بھی کلین ہے، آپ کا سب کچھ کلین نظر آئے گا، آپ خوبصورت نظر آئیں گے. یہ ریمیڈی میں اس لیے لے کے آئی تھی کیونکہ یہ تمام عمر کے افراد کے لیے یکساں مفید ہے.
تو آپ لوگوں نے اس کو اپلائی کرنا ہے اپنے اوپر، آپ یوز کرنا ہے. یوز کرنے کا طریقہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، کیونکہ دنیا بھر میں ویڈیو دیکھی جا رہی ہے. آپ لوگوں نے جس طرح پاکستان کا آج کل کا جو موسم ہے، تو آپ لوگوں نے اس کو سمپل یوز کرنا ہے. جہاں پہ ٹھنڈ ہے وہاں پہ ایز اے قہوہ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اور ضرور استعمال کرنا ہے. اپنی صحت کا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا بھی بہت سارا آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے. اس کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہا کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کسی اچھی سی نئی ریمیڈی، نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوتی ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.